بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن آدم علیہ السلام کی ساری اولاد برابر ہے، ماں سوائے وہ جو تقویٰ میں بہتر ہے. ایک تو یہ کرائیٹیریا جنہیں احساس خدا زیادہ ہے، لیکن یا جن کو میں نے فضیلت دی، وہ اپنے نبیوں کی ولیوں کا ذکر کرتا ہے، اس میں کہتا ہے بعض کو بعض پہ فضیلت دی، جیسے آل نوح کو، آل ابراہیم کو، آل عمران کو، آل موسیٰ کو، یا خاوند کو بیوی پہ فضیلت. لیکن اس کے ساتھ ایک بات اور کرتا ہے کہ تمنا بھی نہ کرنا اس فضیلت کی، تمنا بھی نہ کرنا اس کی جو میں نے تم میں سے بعض کو دی. مطلب اس برابری کو سوچنا بھی جو ہے یہ بھی گستاخی ہے. حالانکہ پیار میں بندہ یا اللہ کے عشق میں کوئی کہہ سکتا ہے کہ ہائے اللہ جی آپ کہاں ہیں، مجھے بھی دیدار ہو جائے، ہماری اوقات نہیں ہے معراج شریف پر. ٹھیک ہے، یہ برابری ہے. یا استاد نے کہہ دیا کہ تم نے بس روز بس تم میرے پیچھے چپ کر کے کھڑے رہو جو میں کرتا ہوں، آپ پیچھے اپنی تلاوت شروع کر لیں. گستاخی، ایک تو واضح گستاخی ہے نا. لیکن اصل ادب جو ہے، پیار جو ہے، وہ حکم کو ماننا ہے، وہ حکم کو ماننا ہے. ٹھیک ہے، تو علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان.